سسٹر نے بھی سوال کیا تھا، بچے کو پھیپھڑے میں تکلیف ہے، کھانسی بہت آتی ہے، چھاتی میں درد ہے. ایک روحانی علاج ہے اور ایک دوائی علاج ہے. روحانی علاج تو یہ ہے کہ سورہ الم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک، اتنی زبردست سورہ ہے. اللہ اپنے نبی سے کہہ رہے ہیں ہم نے آپ کے سینے کو کھول دیا، آپ کے سینے کے بوجھ کو ہم نے ہٹا دیا. اللہ کے نبی کو کہا جا رہا ہے، لیکن سورت اتنی زبردست ہے کہ ہم اپنے بچوں کے لیے 7 بار پانی میں دم کر کے پلائیں، ٹھنڈا نہیں، وارم واٹر میں اس کو پلائیں، یا پھر اس کے اندر میں وارم واٹر میں ذرا سا شہد ڈال دیں، 1 ٹی سپون پیور ہنی ڈال دیں اور اس کو ملائیں. دونوں میں اس میں سورہ علم نشرح دم کر لیں، 7 بار اعوذ باللہ بسم اللہ پڑھ کر علم نشرح اور درود شریف 7 بار دم کر لیں. پھر بچے کو پلائے صبح اور شام. انشاءاللہ اندر کے چیسٹ کے، ہارٹ کے، پھیپھڑوں کے جتنے بھی مسئلے ہیں اللہ اس کو حل کر دیں گے. دوسرا، کہیں کوئی حکیم سے کیمفر آئل مل جائے، کیمفر آئل، جو کیمفر ہم عام طور پر یہ کفن وغیرہ میں ڈالتے ہیں، سفید گولیاں ہوتی ہیں، اس کو کیمفر بولتے ہیں. کیمفر جو ہے وہ کیمفر آئل کہیں سے مل جائے، اس کیمفر آئل کو منگوائیں اور اس کی چھاتی پر رب کرے، سونے سے پہلے اس کی چھاتی پر رب کرے. ایسما والوں کے لیے بھی زبردست، کھانسی کرنے والوں کے لیے بھی، یہ پھیپھڑے جس کے ختم ہو جاتے ہیں ان کے لیے تو زبردست علاج ہے. یہ تجربہ ہے، اس کا ہم نے تجربہ کیا اس کا. کئی مریض پر جن کو ہر 2 مہینے میں ہاسپٹل میں نیوبلائزر یا اس کو اس طریقے سے ہاسپٹل میں ڈالنا پڑتا تھا، لیکن 20 سال ہو گئے، 15 سال ہو گئے، اب بھی اس کے بعد تکلیف ہی ختم ہو گئی. مسلسل ہر 2-3 مہینے میں ہاسپٹل، ہر 2-3 مہینے میں ہاسپٹل، کبھی چھاتی میں، کبھی سانس کی بیماری، کبھی کیا. یہ 2 چیز بہت زبردست ہیں. شاید آپ لوگوں کی توجہ کی برکت سے اللہ پاک نے میرے دماغ میں ڈالی ہے. بہت سال پرانی بات ہے لیکن اللہ نے میرے دماغ میں ڈالی ہے، آپ کو میں نے بتلا دی ہے. علم نشرح لک صدرک، اس کو 7 بار پڑھیے، توجہ کے ساتھ پڑھیے، صبح میں اور شام میں درود شریف کے ساتھ 7 بار. اور بچے کو اس میں تھوڑا وارم واٹر ہو، اس میں دم بھی کر دیجئے، تھوڑا سا شہد ملا کر اس کو پلا دیجئے. انشاءاللہ شہد میں تو قرآن کہتا ہے کہ اس میں شفا ہے، فیہ شفاء للناس، اس میں شفا ہے لوگوں کے لیے.